عیدین کی نماز کا طریقہ کیا ہے پریکٹیکل کر کے آپ کو بتاؤں گا نماز پڑھ کر بتاؤں گا سکھانے کے لیے کہ عید اور بقرعید کی نماز کیسے پڑھتے ہیں دونوں کی نماز کا طریقہ بالکل برابر ہے سیم ہے کوئی فرق نہیں صرف نیت میں فرق ہے نیت جب کریں گے آپ یہاں پر عید الفطر کہیے اور جب آپ بقرعید کی نماز پڑھیں گے وہاں بقرعید کی نماز کہیے یا عید الاضحیٰ کی نماز کہیے نیت میں بس فرق ہے ورنہ پڑھنے کا طریقہ بالکل سیم ہے ہاں اگر آپ امام کے پیچھے ہیں تو آپ قراءت مت کریے یعنی امام صاحب جب جو ہے اعوذ باللہ بسم اللہ پڑھیں گے آپ مت پڑھیے اس کے ساتھ ساتھ جب وہ سورہ فاتحہ پڑھیں گے آپ مت پڑھیے چپ چاپ کھڑے رہیے سنتے رہیے غور سے اسی طرح جب امام صاحب جو ہے کوئی سورہ ملائیں گے سورت پڑھیں گے اس وقت بھی آپ چپ چاپ رہیے قراءت کرنا امام کے پیچھے منع ہے یہ خلاف سنت ہے یہ مکروہ تحریمی ہے لہٰذا اس کا خیال رکھیے اس کے علاوہ جب امام صاحب سمع اللہ لمن حمیدہ کہہ کر اٹھیں گے تو آپ کچھ مت کہیے اٹھ جائیے اور کھڑے ہونے کے بعد ربنا لک الحمد کہیے آپ کو سمی اللہ لمن حمیدہ نہیں کہنا ہے امام کے پیچھے بس اتنی فرق ہے اس کے علاوہ ہر ایک چیز آپ کو کرنی ہے اللہ اکبر کہتے ہوئے ہاتھ اٹھانا ہے چھوڑنا ہے سب کرنا ہے ٹھیک ہے صرف یہی دو کام جو میں نے کہا ایک ہے قراءت دوسرا ہے سمیع اللہ لمن حمیدہ یہ مت کہیے اس کے علاوہ سب کام درود شریف پڑھنا رکوع میں تسبیح سجدے کی تسبیح التحیات پڑھنا دعا پڑھنا سب آپ کو کرنا ہے ٹھیک ہے اسی میں فرق ہے اس کے علاوہ چلیے میں آپ کو جو ہے اب بالکل وہ پریکٹیکل طریقہ کر کے آپ کو بتاتا ہوں کیسے عید کی نماز پڑھی جاتی ہے سب سے پہلے نیت کریے نیت کہتے ہیں دل میں سوچنے کو اور دل میں کیا سوچنا ہے اگر آپ جو دل میں سوچ رہے ہیں وہی زبان سے بول دیں گے تو یہ بہتر ہے زبان سے نیت کرنا ورنہ دل میں سوچنا ہی نیت کے لیے کافی ہے نیت کیسے کریں گے اگر آپ امام ہیں تو اس طرح نیت کریے میں دو رکعت عید الفطر کی اگر عید الاضحیٰ ہے بقرعید کی نماز ہے تو بقرعید کی نماز بولیے اگر عید جو ہے عید الفطر کی نماز ہے تو عید الفطر بولیے میں دو رکعت عید الفطر کی واجب نماز چھ زائد تکبیرات کے ساتھ نماز پڑھا رہا ہوں میرا رخ کعبہ شریف کی طرف اللہ اکبر کہہ کے ہاتھ باندھیے نماز شروع کریے اگر امام ہیں اگر آپ مقتدی ہیں تو آپ اس طرح نیت کریے میں دو رکعت عید الفطر کی واجب نماز چھ زائد تکبیرات کے ساتھ اس امام کے پیچھے جو ممبر میں محراب میں کھڑا ہے اس کے پیچھے ادا کر رہا ہوں میرا رخ کعبہ شریف کی طرف اللہ اکبر کہہ کے نماز شروع کریے اب دیکھیے کیسے کرنا ہے نیت کریے نیت کرنے کے بعد اللہ اکبر سبحانک اللہم و بحمدک و تبارک اسمک و تعالی جدک ولا الہ غیرک اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین بسم اللہ الرحمن الرحیم قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد الله اكبر سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم سمع الله لمن حمده ربنا لك الحمد الله اكبر سبحان ربي الاعلى سبحان ربي الاعلى سبحان ربي الاعلى الله اكبر الله اكبر سبحان ربي الاعلى سبحان ربي الاعلى سبحان ربي الاعلى الله اكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمین بسم اللہ الرحمن الرحیم قل اعوذ برب الناس ملک الناس الہ الناس من شر الوسواس الخناس الذی یوسوس فی صدور الناس من الجنۃ والناس اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر
الله أكبر، سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي العظيم، سبحان ربي العظيم، سبحان ربي العظيم، سبحان ربي العظيم. سمي الله لمن حمده، ربنا لك الحمد. الله أكبر، سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى. الله أكبر، الله أكبر، سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى. الله أكبر. التحيات لله والصلوات والطيبات والسلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته، السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت، فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله، السلام عليكم ورحمة الله.